مختلف ذریعوں سے وبا پھیلاتا ہے. اسی طرح بیماریاں پھیلاتا ہے, جس میں سنن اربع جو ہے, سنن اربع مطلب ابو داؤد, ترمیزی, ابن ماجہ اور نسائی کی روایت, جو چار سنن کتابیں ہیں. سنن اربع میں ایک روایت آتی ہے کہ آپ سن فرماتے ہیں کہ عورت کو حیض کے علاوہ جو کبھی کبھار خون آتا ہے, حیض جو نارمل حیض نہیں ہوتا, کبھی کبھار آتا ہے, وہ شیطان اس کے رحم میں داخل ہوتا ہے, اور رحم میں جا کر ایک رگ ہوتی ہے بازل, اس کو رگڑ مارتا اپنی ایڑی سے پیر کی, جس سے عورت پھٹ جاتی ہے اور بغیر حیض کے خون آتا ہے. تو کہا ایسے اگر حالت ہو کسی کی تو وہ صرف پوچھ لے اور نماز کو جاری رکھے, چونکہ وہ حیض نہیں ہے, سمجھ رہا. تو بیماریاں پھیلاتا ہے, جیسا کہ ایک تو یہ تعفن, اور دوسرا عورتوں کے اندر رگ کو پھاڑ دینا رحم میں جا کر. ٹھیک,